अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बच्चों, आप सबको हमारे चैनल कंजुल ईमान स्कूल टीवी में खुश आमदीद। बच्चों, सबसे पहले आप अपनी अपनी 7वीं जमात की उर्दू की किताब निकाल लें और चैप्टर नंबर 2 बाब नंबर 2 नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम निकाल लें। नाते रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम के जो शायर हैं उनका नाम है महशर रसूल नगरी। महशर रसूल नगरी। सबसे पहले हम मकासद देखेंगे कि रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मकसद क्या है। इससे पढ़ के हमें क्या मकासद हासिल होंगे। आप नात की सिन्नफ़ से वाकिफ़ हो सकेंगे। इंसानियत पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो हसनात हैं उन्हें जान सकेंगे। नात के अदब व एहतराम के तकाज़े समझ सकेंगे। शेर फ़हीमी का सलीका सीख सकेंगे और काफ़िया और रदीफ़ की शनाख्त कर सकेंगे। सबसे पहले मैं कुछ ख़ास अल्फाज आपको बताऊंगा। आप उसके मानी देखते हैं आप उसे अपनी क्लास की स्कूल की कॉपी में नोट कर लें। सबसे पहला जो लफ्ज़ है वो है पैगाम हक़। पैगाम हक़ का माना है अल्लाह ताला का पैगाम। खालिक के माना है पैदा करने वाला। अकबा के माना है दूसरी दुनिया। शम्मा हदायत रहनुमाई की शम्मा। नूर रोशनी। नूर के माना है रोशनी। शर के माना है बुराई। हर सू के माना है हर तरफ। बज़्म जहां, इसके माना है दुनिया की महफिल। गाफिल के माना है गफलत में पड़ा होना। कुफ़र के माना है खुदा को ना मानना। कुफ्र व शर से मुराद है बदी की कुव्वतें। राज के माना है बेद। राज के माना है बेद। बच्चों, उम्मीद है आपने सब ने ये नोट कर लिया होगा। अगर नहीं किया तो आप वीडियो को दोबारा देख के उसे अपनी स्कूल की कॉपी में नोट कर लें। अब हम जानेंगे कि इस जो नज़म है नात, उसमें शायर क्या कहना चाहते हैं। शायर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए फरमाते हैं, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने लोगों को हक़ का पैगाम सुनाया और इंसानियत का रास्ता दिखाया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दीन और दुनिया में कामयाबी का राज बताया। सबसे पहले आपका नूर पैदा किया गया, लेकिन आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सबके आखिरी नबी महबूस हुए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी के हर मुकाम पर शम्मा हिदायत रोशन की और तमाम लोगों को सीधा रास्ता बताया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने लोगों को मेहनत करने की ताकीद फरमाई और ख्वाब गफलत में पड़े हुए लोगों को जगाया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इंसानों को कुफ्र व शर की आग से बचाया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तमाम दुनिया को तौहीद का दर्स दिया और भटकी हुई इंसानियत को अल्लाह ताला के दर पर झुका दिया। उम्मीद है बच्चों आप सबको पता चल गया होगा कि शायर क्या कहना चाहता है। तो अब हम आएंगे मशक की तरफ। आते हैं। अब हम सबसे पहला जो सवाल है वो है हमद और नात में क्या फ़र्क है। हमद और नात में क्या फ़र्क है। हमद ऐसी नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ की गई हो, जबकि नात उस नज़म को कहते हैं जिसमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की गई हो। दूसरा सवाल है उक़बा बेहतर होने से क्या मुराद है। उक़बा बेहतर होने से मुराद ये है कि आखिरत की ज़िंदगी बेहतर हो। नेक अमाल करने से इंसान की आखिरत बेहतर होती है। तीसरा सवाल है शम्मा हिदायत जलाने का क्या मतलब है। शम्मा हिदायत जलाने का मतलब है कि लोगों को सीधा रास्ता दिखाना, उन्हें नेक अमाल करने की हिदायत करना और बुराइयां छोड़ने की ताकीद करना।
سوال نمبر 4 ہے سیدھا راستہ سے کیا مراد ہے؟ سیدھے راستے سے مراد ایسا راستہ جس پر چلنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ سوال نمبر 5 مشرق توحید کی شعاعیں پھیلانے کا کیا مطلب ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے پہلے تمام دنیا کفر و شرک میں ڈوبی ہوئی تھی۔ ہر جگہ بتوں کی پوجا کی جاتی تھی، لوگ توحید کو چھوڑ چکے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے تمام لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کی طرف بلایا، سب کو ایک اللہ کے در پر جھکنے کے لیے کہا، چنانچہ لوگ خالق کے حقیقی کے در پر جھکنے لگے۔ ہر طرف توحید کی صدا بلند ہونے لگی اور اس کا نور پھیل گیا۔ سوال نمبر 6 ہے مشرق اور مغرب کیسے جگمگا اٹھے؟ مشرق اور مغرب توحید کے نور سے جگمگا اٹھے، ہر طرف توحید کی شعاعیں پھیل گئی۔ آپ کو اس نعت کا کون سا شعر پسند آیا؟ پسندیدگی کی وجہ کیا ہے؟ یہ بچوں آپ نے اس پوری نعت کو اچھی طرح سے ریڈ کریں، پڑھیں اور بتائیں کہ آپ کو اس نعت کا سب سے پسندیدہ شعر کون سا لگا اور اس کی وجہ بتائیں کہ کیوں لگا۔ بچوں اب ہم آتے ہیں خالی جگہ میں نعت کے متن کے مطابق لفظ لگائیں۔ انسانیت کا ڈیش انسان کو دکھایا۔ بچوں جیسے کہ ہم نے پڑھا ہے رستہ، اس میں 4 آپشن ہے، اس کا صحیح جواب ہے رستہ۔ انسانیت کا رستہ انسان کو دکھایا، جیسے کہ ہم نے پہلے شعر میں پڑھا ہے۔ اسی طرح آپ نعت کو دیکھتے ہوئے ان تمام خالی جگہ کو پر کر لیں۔ اور اب ہم آتے ہیں تیسرے سوال کی طرف۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے پہلے دنیا کے کیا حالات تھے؟ ایک پیراگراف میں بیان کریں۔ بچوں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے پہلے تمام جو دنیا تھی وہ جہالیت میں ڈوبی ہوئی تھی، بتوں کی پوجا کی جاتی تھی، بچیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، انسانوں کے حقوق کا خیال نہیں رکھا جاتا تھا، چوری، زنا، جھوٹ، چغلی یہ عام تھی، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھگڑے کیے جاتے تھے۔ بچوں اب آپ اس کو ایک پیراگراف کی شکل میں لکھ سکتے ہیں اور آپ اپنے گھر والوں کی، اپنے بڑوں کی ہیلپ لے سکتے ہیں۔ اب سوال نمبر 4 پہ آتے ہیں۔ اس نعت میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جن احسانات کا ذکر کیا گیا ہے انہیں ایک پیراگراف میں بیان کریں۔ جی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانیت کو کفر و شرک کے اندھیروں سے نکالا، لوگوں کو سیدھا راستہ دکھایا، دنیا اور عقبہ سنوارنے کا راز بتایا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے توحید کی شمع روشن کی اور جہالت کے اندھیروں سے انسانیت کو نکالا۔ اب آپ بھی اس کو اپنی کلاس کی کاپی میں ایک پیراگراف کی شکل میں اس کو لکھ لیں۔ بچوں اب ہم آتے ہیں سوال نمبر 5 پہ۔ کالم الف میں دیے گئے ہر مصرعے کا دوسرا مصرع کالم بے میں تلاش کریں اور اسے دی گئی مثال کے مطابق کالم جیم میں لکھیں۔ پہلا ہے نعت اس نبی کی جس نے پیغام حق سنایا۔ تو جیسے کہ ہم نے پہلے یہ پہلا مصرع ہے، جیسے کہ ہم نے پہلے شعر میں پڑھا ہے کہ اس کا دوسرا مصرع کیا ہے؟ انسانیت کا راستہ انسان کو دکھایا۔ تو آپ اسی طرح دوسرے شعر بھی آپ اس کو مکمل کر سکتے ہیں اور کالم جیم میں لکھ سکتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں سوال نمبر 6 کی طرف۔ جملوں میں استعمال کریں پیغام حق، عقبہ، شمع ہدایت، غافل، توحید۔ ان سب کو آپ نے جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ ان سب جو الفاظ ہیں آپ نے ان کو جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ بچوں اب ہم آتے ہیں سوال نمبر 7 پہ۔ متضاد لکھیں۔ بچوں حق، دنیا، سنوارنا، سیدھا، آگ، توحید، مشرق، خالق، ان سب کے آپ متضاد لکھیں۔ حق کے متضاد کیا ہوگا بچوں؟ حق کا متضاد ہوگا باطل، دنیا کا آخرت۔ تو باقی بھی آپ جو
جتنے بھی الفاظ ہیں ان کے متضاد الفاظ لکھیں اپنی کلاس کی کاپی میں۔ نیچے دیے گئے شعر کو غور سے پڑھیں۔ نعت اس نبی کی جس نے پیغام حق سنایا، انسانیت کا رستہ انسان کو دکھایا، انسانیت کا رستہ انسان کو دکھایا۔ کالم بے میں دیے گئے لفظ سنایا، دکھایا ہم آواز الفاظ ہیں، انہیں قافیہ کہتے ہیں۔ اس نعت کے باقی شعروں میں استعمال ہونے والے قافیہ کی نشاندہی کریں۔ بچوں ہم جاتے ہیں اپنی نعت کی، یہ دیکھیں ذرا، نعت اس نبی کی جس نے پیغام حق سنایا۔ سنایا یہاں ہم قافیہ الفاظ ہیں، ہم قافیہ کہتے ہیں ہم آواز الفاظ جن کی ساؤنڈ سیم ہو۔ سنایا، دکھایا، بتایا، آیا، بتایا، جگایا، بچایا، جگمگایا، جھکایا، یہ سب کیا ہیں؟ قافیہ۔ امید ہے بچوں آپ کو آج کے لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی، اور آپ اس ویڈیو کو 2 سے 3 بار دیکھیں، اور جو ضروری چیزیں ہیں وہ آپ اپنی کلاس کی کاپی پہ اسے نوٹ کریں۔ اب کے لیے ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔